الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق، تنہا مالک، اور ہم سبھی کا تنہا معبود برحق، ہر قسم کی تعریف و توصیف، ہر طرح کی حمد و ثنا، اور ہم سبھی کی عبادتوں کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے، معبود برحق ہے، جس نے ہم اور آپ کو اپنی بندگی کے لیے اس دنیا میں پیدا فرمایا، اس کی اپنی بندگی کو ہماری اپنی زندگی کا مقصد قرار دیا، اسی بندگی پر اس دنیا میں ایک بہترین زندگی کا وعدہ فرمایا، اور اسی بندگی کے امتحان میں کامیابی پر آخرت کی کامیابی اور کامرانی کا دار و مدار مقرر فرمایا، اور ہم اور آپ کو اسی کے بندگی کے امتحان میں آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ مقابلہ بھی کرنے اور ایک دوسرے کا ساتھ دینے کا حکم عطا فرمایا ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر دنیا میں بھیجا، جنہوں نے اللہ تبارک و تعالی کے حکم کے مطابق ہم اور آپ کو دین کی ہر وہ بات بتائی جو بات ہم اور آپ کو اللہ سے قریب کرے، جو ہمارے اور آپ کی بندگی میں ہماری اور آپ کی مدد کرے، اور ہماری اور آپ کی دنیا اور آخرت سنوارنے، اور ہم اور آپ کو دونوں ہی جگہ کامیاب اور کامران ہونے میں سہارا بن سکے. حاضرین جمعہ، خطبہ مسنونہ کے بعد جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے پڑھی،
اس میں اللہ نے ارشاد فرمایا ان اللہ امر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى. اللہ تبارک و تعالی عدل کا، احسان کا اور صلہ رحمی کا تمہیں حکم دیتا ہے. وَيَنْهَا عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ وَالْبَغْيِ، اور تمہیں بے حیائی اور منکرات اور ظلم سے منع کرتا ہے. يَعِظُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ، اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں نصیحت کر رہا ہے تاکہ تم نصیحت حاصل کر سکو، تاکہ تم اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس بات کو یاد رکھ سکو. یہ جو آیت کریمہ ہے، حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ نے اپنے عہد خلافت میں، عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ نے جن کا زمانہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے تقریباً 90 سال کے بعد کا ہے، اور خلفہ بنی امیہ میں سے بڑے جلیل القدر خلیفہ حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ ہیں، انہوں نے ائمہ کو اس بات کا حکم دیا کہ خطبہ جمعہ میں اس آیت کو پڑھا کریں، خطبہ جمعہ میں اس آیت کو پڑھنے کا اہتمام کیا کریں. اس آیت میں ایسی کیا بات ہے کہ جس کی وجہ سے اس آیت کو پڑھنے کا حکم دیا؟ تو کہا اہل علم نے کہ اس کے پیچھے دو بنیادی مقصد تھے. ایک مقصد تو یہ تھا کہ بنو امیہ کے بعض افراد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے حق میں زبان درازی کیا کرتے، اس آیت کو پڑھنے سے ایک طرح سے ان کی اس بدعت کا یا ان کی اس خرابی کا ایک طرح سے رد بھی ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو عدل اور احسان کا حکم دیا ہے، ظلم اور زیادتی سے منع کیا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان والوں کے بارے میں جو حق امت پر ہے اس کی یاد دہانی ہوتی ہے. دوسری وجہ اہل علم نے یہ بیان فرمائی کہ اس آیت کو پڑھنے کا حکم دینے کے پیچھے ایک بہت بڑی وجہ یہ تھی کہ یہ آیت بڑی ہی جامع آیت ہے. اسلامی شریعت کے جو احکام اور فرامین اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئے ہیں ان میں کچھ آیتیں اور کچھ احادیث ایسی ہیں جو ایک طرح سے اسلامی شریعت کی تعلیمات کا خلاصہ اور نچوڑ ہے. جیسے سورہ عصر کے بارے میں امام شافعی رحمت اللہ علیہ کہا کرتے تھے والعصر ان الانسان لفی خسر، اس کے بارے میں کہا کرتے تھے کہ اگر اللہ تبارک و تعالی لوگوں پر حجت قائم کرنے کے لیے پورا قرآن نہ اتارتا، صرف ایک سورت ہی اتار دیتا، تب بھی اللہ تعالی کا پیغام لوگوں تک پہنچ جاتا اور حجت قائم ہو جاتی. تو قرآن کی کچھ آیتیں ایسی ہیں، احادیث میں کچھ آیتیں ایسی ہیں جن کی حیثیت اصول کی ہے، جن کی حیثیت اسلام کی خلاصے پر مشتمل تعلیمات کی ہے. اہل علم نے کہا اس آیت میں بھی اللہ تبارک و تعالی نے ہم اور آپ کو جن باتوں کا حکم دیا ہے یہ باتیں ایک طرح سے اسلام کی جو تعلیمات ہیں ان کا خلاصہ اور نچوڑ ہے. اور اس آیت میں اللہ تعالی نے جن باتوں کا حکم دیا ہے تین باتیں اللہ نے ذکر کی، ان اللہ یأمر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى. اللہ تعالی عدل کا حکم دیتا ہے. سب سے پہلے کہا عدل، اس کا مطلب کیا ہے؟ مفسرین نے الگ الگ باتیں نقل کی اس کی تفسیر میں. ایک تفسیر یہ بتائی گئی کہ ہر حقدار کو اس کا حق دے دینا، سب کے ساتھ انصاف کے ساتھ معاملہ کرنا، اور انصاف یہ ہے کہ حقدار کو اس کا حق دیا جائے. عدل یہ ہے کہ حقدار کو اس کا حق دیا جائے، انصاف یہ ہے کہ آدمی کو اس کا حق دیا جائے. تو اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو یہ کہا کہ ہم اور آپ انصاف کا معاملہ کریں کہ ہر حقدار کو اس کا حق برابر برابر دیں، پہلی بات. دوسری بات اللہ نے کہی والاحسان، صرف عدل کا حکم نہیں دیتا بلکہ عدل سے آگے بڑھ کے احسان کے درجے میں جا کے معاملہ کرنے کا اللہ نے حکم دیا. معاملات کی دنیا میں احسان کیا ہے؟ اسلامی شریعت نے ہمیں بتایا کہ اس احسان کے درجے تک پہنچ کر لوگوں کے ساتھ معاملہ کیا کرو. اور تیسری بات اللہ نے کہی ایتاء ذی القربیٰ، اللہ نے کہا صلہ رحمی کیا کرو، رشتے ناتوں کا خیال رکھا کرو. حاضرین گرامی قدر، اس جو آیت کے اندر اللہ تعالیٰ نے تین باتوں کا حکم دیا ہے، ان تین باتوں میں سے خاص طور پر یہ جو عدل اور احسان کی بات ہے، اور وہ بھی لوگوں کے ساتھ معاملے میں عدل اور احسان کا جو معاملہ ہے، اس معاملے کو آج میں اس خطبہ جمعہ کے سامنے بطور یاد دہانی کے آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں.
دنیا میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک دوسرے کا ضرورت مند بنایا، ہمیں اللہ تعالیٰ نے آپس میں ایک دوسرے سے جوڑ کر رکھا ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک دوسرے سے متعلق قرار دیا، ہم ایک دوسرے سے تعلق کے بنا اس دنیا میں بہت آگے نہیں جا سکتے۔ اسلامی شریعت ہم اور آپ کو کہتی ہے کہ کم سے کم درجہ یہ ہے کہ تم اس بات کا خیال رکھو کہ حق دینے کے معاملے میں معمولی سا معمولی بھی اگر واجبی حق ہے، فرض ہے، چھوٹا بھی ہے تو وہ حق پورا پورا دیا کرو، اور تکلیف سے بچنے کی جہاں تک بات ہے تمہاری زبان تمہارے ہاتھ سے جانے انجانے کسی کو تکلیف نہ ہو اس کا تمہیں خیال رکھنا چاہیے۔ سب سے پہلا بنیادی درجہ، بنیادی درجہ یہ ہے کہ آپ اور میں اس کا خیال رکھیں کہ ہماری طرف سے جو واجبی درجہ ہے کم سے کم اس کا ہمیں خیال رکھنا چاہیے، اور اصل کمال یہ ہے کہ ہم اس واجبی درجے پہ نہ رکیں، ہم اس پر بس نہ کریں، اس سے آگے بڑھ کر ہم اور آپ احسان کے درجے تک جائیں۔ احسان کا درجہ کیا ہے؟ احسان کا درجہ یہ ہے کہ جو ہم سے ہو سکتا ہے لوگوں کی بہتری کے لیے، بھلائی کے لیے، لوگوں کے نفع کے لیے، لوگوں کے فائدے کے لیے، لوگوں کے کام آنے والے کام ہم زیادہ سے زیادہ کریں۔ اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو اس بات کا حکم دیا ہے، معاملات کے باب میں عدل اور عدل سے آگے بڑھ کر احسان کے درجے تک پہنچنا، یہی اصل میں مسلم معاشرے کو مسلم معاشرہ بنانے میں مدد دیتا ہے، اور لوگ جو دیکھ پاتے یہی دیکھ پاتے ہیں۔ آپ یقین کیجیے اسلامی شریعت نے جو عقیدہ، عقیدہ توحید کی شکل میں، ایمان بالیوم الآخر کی شکل میں، یا دیگر عقائد کی شکل میں دیا، بڑے اچھے عقائد ہیں، لیکن ان عقائد کا کمال یہ ہے کہ یہ عقیدہ میرے اور آپ کے عمل پہ اثر انداز۔ اسلامی شریعت نے عبادات بڑی اچھی ہم اور آپ کو سکھائیں، نماز جیسی عبادت، روزے جیسی عبادت، زکوٰۃ اور حج جیسی عبادتیں، قرآن کی تلاوت جیسی عبادتیں، یہ بہت بڑی عبادتیں، لیکن ان عبادتوں کا کمال یہ ہے کہ یہ عبادتیں میرے اور آپ کے اخلاق اور کردار پر بھی اپنا اثر چھوڑیں۔ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، نماز بے حیائی اور منکرات سے روکتی ہے۔ تو اصل یہ ہے کہ یہ عبادات کی بات ہو، یہ اخلاق کی بات ہو، یہ اخلاق، یہ عقیدہ، یہ عبادات، یہ سب میرے اور آپ کے معاملات پر اپنا اثر چھوڑے۔ اسلامی شریعت اس کا ہم اور آپ کو حکم دیتی ہے، اور وہی بات اس آیت میں اللہ نے بیان فرمائی کہ ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان، اللہ تبارک و تعالی عدل کا اور پھر اس سے آگے بڑھ کر احسان کا ہم اور آپ کو حکم دیتا ہے۔ حاضرین گرامی قدر، اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس دنیا کے اندر انسان کو کیسے جینا چاہیے، ایک انسان اپنی زندگی کو اس رخ پہ لے جائے جہاں سے وہ اپنی ذات کو سماج کے لیے، اپنے معاشرے کے لیے، اپنی بستی محلے کے لیے، دنیا کے لوگوں کے لیے، انسانیت کے لیے مفید بنا لے، اس کی ذات سے دنیا کا بھلا ہو، اپنے آپ کو دنیا کی ضرورت بنا لے کہ لوگوں کو آپ کی ضرورت محسوس ہو، لوگ آپ کی کمی کو محسوس کریں، آپ لوگوں کی ضرورت بن جائیں۔ کوئی بھی مسئلہ، کوئی بھی اچھائی، کوئی بھی خیر کا کام ہو، آپ اس قدر تیزی سے اس میں آگے بڑھیں کہ آپ کا یہ نیکی کے میدان میں آگے بڑھنا لوگوں کے حق میں خیر کا باعث بنتا جائے، اور لوگ آپ کے وجود کو اللہ تعالیٰ کی رحمت کا باعث سمجھیں، یا اللہ تعالیٰ کی رحمت کا مظہر سمجھیں، یا اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک نعمت سمجھیں، لوگ آپ کو رحمت سمجھیں، لوگ آپ کو زحمت نہ سمجھیں۔ یہ ایک ایسی ذمہ داری ہے جو اسلامی شریعت نے ہم اور آپ پہ ڈالی ہے کہ ایک مسلمان وہ ہے جو اپنے آپ کو زیادہ سے زیادہ دنیا کے لیے مفید تر بنائے۔ صحیح مسلم کی روایت، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیر الناس من ينفع الناس، لوگوں میں سب سے بہتر آدمی وہ ہے جو لوگوں کے کو نفع پہنچا سکے، لوگوں کو فائدہ پہنچا سکے۔ اور دوسری حدیث میں اللہ کے نبی نے فرمایا خیر الناس انفعهم للناس، لوگوں میں سب سے بہتر آدمی وہ ہے جو لوگوں کا بھلا کر سکے، لوگوں کے کام آ سکے، لوگوں کی مدد کر سکے۔ اسلامی شریعت ہم اور آپ کو یہ سکھاتی اور بتلاتی ہے کہ ہمارا وجود کسی بھی جگہ رہے ہم سے خیر نکلنا چاہیے، اور شر کی راہ میں ہمیں رکاوٹ بننا چاہیے۔ دنیا میں کبھی ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ کسی مسلمان کے وجود سے شر کا آغاز ہو، اس کی طرف سے کسی کو تکلیف ہو، کسی کو پریشانی ہو، کسی بھی قسم کی زحمت ہو، یہ مسلمان کو اس کی طرف سے احتیاط کرنی چاہیے۔ ایک مرتبہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابی نے آ کر سوال کیا اللہ کے نبی سب سے افضل عمل کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے افضل اعمال کے درجے گنائے،
صحابی کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی اگر میں اس کی استطاعت نہ رکھ سکوں، اللہ کے نبی نے اور ذرا آسان نیکیاں بتانی شروع کی، صحابی نے آخر میں آ کے پوچھا اللہ کے نبی یہ آسان نیکیاں بھی مجھ سے نہ ہو سکی تو میں کیا کروں؟ اللہ کے نبی نے فرمایا تکفو عن الناس شرک، تم اس بات کا خیال رکھو کہ تمہاری طرف سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے، لوگوں سے اپنے شر کو روک لو، کہ تمہارے وجود سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے، اگر تم یہ روک بھی لیتے ہو یہ بھی ایک صدقہ ہے جو تم اللہ تعالیٰ کی راہ میں کر رہے ہو، یہ بھی ایک صدقہ ہے جو تم اپنے آپ کو دے رہے ہو۔ اسلامی شریعت یہ کہتی ہے کہ مومن بے ضرر انسان ہوتا ہے، بلکہ صرف بے ضرر نہیں ہوتا، وہ دنیا کے لیے خیر کا باعث، نفع کا باعث ہوتا ہے، وہ دنیا کے فائدے کے لیے جینے والا مسلمان ہوا کرتا ہے۔ حاضرین گرامی قدر، آج اس بنیادی بات کو اگر ہم سمجھ رہے ہیں تو پھر ہم اور آپ کو یہ بھی سمجھنا چاہیے کہ ہم اپنے آپ کو سماج کے لیے نفع بخش کیسے بنا سکتے ہیں۔ یعنی اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ واقعی اسلامی شریعت کی اس تعلیم پہ عمل کریں کہ ہم عدل اور احسان کے درجے پہ پہنچیں، عدل کرتے ہوئے احسان کے درجے تک پہنچیں، لوگوں کی بھلائی کے لیے کام کرنے والے بنیں، تو ہم اپنے آپ کو کیسے لوگوں کے لیے مفید بنا سکتے ہیں؟ اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو اس کا بھی طریقہ سکھلایا۔ دیکھیے دنیا میں لوگوں کی جو حاجتیں، لوگوں کی جو ضرورتیں ہوتی وہ طرح طرح کی ہوتی، لیکن ساری ضرورتوں کو آپ چار بنیادی باتوں میں سمیٹ سکتے ہیں۔ چار بنیادی راستے ہیں، ان کو اگر آپ سمجھ لیں، ان کو اگر آپ اپنی زندگی میں لے آئیں تو آپ کا وجود دنیا کے لیے باعث رحمت ہوتا چلا جائے گا۔ چار بنیادی باتیں، آپ سب سے پہلے لوگوں کا دینی ناحیے سے فائدہ کرنے کی کوشش کریں، لوگوں کو دینی اعتبار سے فائدہ پہنچانے کی کوشش کریں، انہیں توحید سمجھائیں اگر وہ شرک میں ہیں، انہیں سنت سمجھائیں اگر وہ بدعتوں میں ہیں، اگر وہ گناہ کبیرہ میں ڈوبے ہوئے ہیں تو ان کو آپ نیکیوں کی ترغیب دلائیں، اچھی اچھی نیکیاں بتائیں، بڑے بڑے کام بتائیں اور اس میں ان کی مدد کرنے کی کوشش کریں۔ یہ ہے سب سے پہلا راستہ کہ آپ اپنے وجود کو دنیا کے لیے کیسے باعث رحمت بنا سکتے ہیں۔ اللہ نے قرآن میں فرمایا کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، تم سب سے بہترین لوگ ہو جنہیں اللہ تعالیٰ نے لوگوں کے لیے نکالا ہے، تمہارا کام یہ ہے کہ تم لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے ہو اور برائیوں سے روکتے ہو۔ نفع بخش بننے کا سب سے پہلا راستہ یہ ہے کہ آپ لوگوں کو دین کے اعتبار سے فائدہ پہنچانے والے بنیں، اور یہ دین کا فائدہ کسی بھی طرح سے ہو سکتا ہے۔ خیر کی کوئی بھی بات بتانا، آپ بتا سکتے ہیں بتائیے، آپ بتا نہیں سکتے تو بتانے والوں اور سننے والوں کے درمیان کسی بھی حیثیت سے ذریعہ بنیے، آپ لوگوں کو اچھائی کی طرف لے کر آئیے، مسجد کی طرف لائیے جہاں سے وہ دین سیکھ سکیں، کسی دینی پروگرام کی طرف لے جائیے جہاں سے وہ دین سیکھ سکیں۔ سب سے پہلا درجہ اپنے آپ کو دنیا کے حق میں مفید بنانے کا یہ ہے کہ دینی اعتبار سے آدمی دنیا کا بھلا کرنا چاہیے، سب سے پہلا درجہ۔ اور دوسرا درجہ یہ ہے کہ آپ لوگوں کا دنیاوی اعتبار سے فائدہ کرنے کی کوشش کریں، دنیاوی اعتبار سے ان کے کام آئیں، ان کی مدد کریں، کسی نہ کسی طریقے سے آپ ان کی مدد کریں، ان کا کوئی نہ کوئی کام کر دیں، آپ کسی بھی طرح سے ان کی محنت میں یا ان کی اپنی کوشش میں یا ان کی اپنی جو کچھ محنتیں ہو رہی اس میں اپنا ہاتھ بٹانے کی کوشش کریں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی بات کو سمجھاتے ہوئے فرمایا، کہا واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخی، بندہ جب تک اپنے بھائی کی مدد کر رہا ہوتا ہے اللہ تبارک و تعالی بھی بندے کی مدد کرتا ہے۔ آپ اپنے بھائی کی مدد کی فکر کر رہے ہیں، آپ اس کی دنیا میں کہیں بھی معاون بننا چاہ رہے ہیں، آپ ایک بھائی کا ہاتھ بٹا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کرے گا، اللہ آپ کا سہارا بنے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بتائی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں مثال دے کر بیان فرمایا، اللہ کے نبی نے فرمایا تعین صانعا او تصنع لاخر، اللہ کے نبی نے فرمایا مدد کرنے کا طریقہ یہ بھی ہے کہ تم ایک کام کرو، ایک آدمی کاریگر ہے، کام کرنا جانتا ہے لیکن کام کرنے میں اکیلا پڑ رہا ہے تو تم اس کا ہاتھ بٹا دو، وہ کر لے سکتا ہے، کام کر رہا ہے لیکن تم کام کرنے میں اس کا ہاتھ بٹا دو۔ اور اگر آدمی ایسا ہے کہ کام کر رہا ہے لیکن کام کرنے کا سلیقہ اس کے پاس نہیں،
بد سلیقہ انسان ہے، کام کرنا چاہتا ہے لیکن وہ کام کرنا نہیں آتا، آپ کو اگر آتا ہے تو اسے کام کر کے دکھا دو، کام کر کے دے دو تاکہ وہ یہ سیکھ لے کہ کام کیسے کیا جاتا ہے۔ دنیاوی اعتبار سے آدمی کی مدد کیجیے، اور یہ مدد پیسے سے بھی ہو سکتی ہے، آپ ایک اچھے مشورے سے بھی کر سکتے ہیں، آپ اپنے وجود سے سفارش کے ذریعے بھی کر سکتے ہیں، آپ کسی بھی راستے سے آدمی کی مدد کر سکتے ہیں، آپ کسی کے ساتھ چلے گئے، آپ کسی کے ساتھ چلے گئے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایسا ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ضرورت مند آتے اور آپ کو اپنے ساتھ لے جاتے کہ آئیے آپ ذرا ہماری مدد کر دیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا تعین ذا الحاجہ الملہوف، وہ آدمی جو اپنی کسی ضرورت کو لے کر پریشان ہے، اگر تم اس کے ساتھ جا کر اس کی مدد کر سکتے ہو تو یہ بھی کرو۔ اللہ کے نبی نے ہم اور آپ کو یہ بھی سکھایا۔ اللہ کے تعالیٰ نے یہاں تک ارشاد فرمایا کہ اگر من یشفع شفاعتا حسنتا یکن لہ نصیب منہا، اگر آپ کسی اچھے کام میں کسی آدمی کی سفارش کر دیتے ہیں، صرف آپ سفارش کر دیتے ہیں کہ بھائی جن سے آپ کی پہچان ہے اس سے کہہ دیتے ہیں فلاں آدمی کا یہ کام ہے اگر کر دے تو اچھا ہے، اللہ نے فرمایا کام کرنے والے کو تو اجر ملے گا ہی، لیکن سفارش کرنے والے کو بھی کام کرنے والے کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی اجر میں شریک قرار دے گا۔ تو دنیا والوں کے کام آؤ کہ ان کی کوئی مدد کر دو، کسی بھی حیثیت سے مدد کر دو۔ یہ دوسرا راستہ ہے کہ آپ لوگوں کے دینی اعتبار سے نہ صحیح، دنیاوی اعتبار سے لوگوں کے کام آئیں، لوگوں کی مدد کریں۔ تیسرا راستہ یہ ہے کہ لوگوں کو آپ دینی نقصان سے بچانے کی کوشش کریں۔ دینی اعتبار سے وہ کہیں بھی نقصان سے دوچار ہو رہے ہیں، ان کے دین کا نقصان ہو رہا ہے، ایمان کا نقصان ہو رہا ہے، ان کی اپنی آخرت کا نقصان ہو رہا ہے، ان کی اپنی دینداری متاثر ہو رہی ہے، وہ کہیں بھی دینی اعتبار سے نقصان اٹھا رہے ہیں، تو آپ یہ کوشش کیجئے کہ اپنے بھائی کو اس نقصان سے بچا لے آئے، اپنے بھائی کو اس نقصان سے نکال کر باہر لے آئے۔ اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو یہ سکھایا ہے کہ ہم اگر مومن بھائی ہیں تو اپنے بھائی کو برباد ہوتے ہوئے نہیں دیکھ سکتے، گمراہ ہوتے ہوئے نہیں دیکھ سکتے، اس کے دین کا نقصان ہوتے ہوئے نہیں دیکھ سکتے، ہمیں اس کی برائی میں یا اس کے گناہ، اس کی اپنی غلطی میں دینی اعتبار سے وہ جو نقصان اٹھا رہا ہے اس میں مددگار بن کر اسے بدعات سے، شرک سے، گمراہی سے یا گناہوں سے بچا کر باہر نکالنے میں مدد کرنی چاہیے۔ اور چوتھا راستہ یہ ہے کہ دنیاوی اعتبار سے اس کا کوئی بھی نقصان ہو رہا ہے یا ہو سکتا ہے، آپ کو معلوم ہے آدمی ایک کام کر رہا ہے جس میں اس کی دنیا کا نقصان ہو سکتا ہے، خیر خواہی کا تقاضا یہ ہے کہ آپ اسے روکیں، منع کریں کہ یہ مت کرو کہ اس سے تمہارا نقصان ہوگا۔ وہ اگر کوئی بھی کام کر کے پھنس گیا ہے، مشکل میں ہے، پریشانی میں ہے، اپنا ہاتھ بڑھائیں، مدد کریں کہ اس مشکل سے نکل کر وہ باہر آئے۔ اسلامی شریعت ہم اور آپ کو اس بات کا حکم دیتی ہے۔ حاضرین گرامی قدر، یہ چار بنیادی راستے ہیں، ایک ہے دینی اعتبار سے فائدہ کرنا، دوسرا ہے دنیاوی اعتبار سے اس کا فائدہ کرنا، تیسرا راستہ ہے دینی اعتبار سے نقصان سے بچا لینا، چوتھا راستہ ہے دنیاوی اعتبار سے نقصان سے بچا لینا۔ اللہ نے آپ کو اور مجھ کو جتنی استطاعت دی ہے ہمیں یہ کوشش کرنی چاہیے کہ ہم ان ناہیوں سے مدد کریں۔ سب سے پہلے ایک بات یہاں اور سن لیں آپ، ہم جب مدد کی بات کرتے ہیں تو لوگ عام طور پہ یہ سمجھتے ہیں کہ مدد صرف پیسے سے کی جا سکتی۔ آج دنیا کی نظر میں مدد کا مطلب کیا ہے؟ پیسہ دیا جائے آدمی، اور آدمی بھی امید رکھتا ہے کہ پیسے سے ہی مدد ہو۔ یاد رکھیے اللہ تعالیٰ کے بندوں، اس سوچ نے ہمیں خیر کے بہت سے کاموں میں آگے بڑھنے سے روکا۔ ہم لوگوں کا دینی اعتبار سے فائدہ کر سکتے ہیں، دنیاوی اعتبار سے پیسے کے علاوہ بھی بہت سارے راستوں سے ہم لوگوں کا بھلا کر سکتے ہیں، لوگوں کو دینی اعتبار سے نقصان سے ہم روک سکتے ہیں۔ دنیاوی اعتبار سے ہم پیسہ نہیں دے سکتے لیکن دنیاوی نقصانات میں بہت سارے مقامات میں معاون اور مددگار بن سکتے ہیں۔ ہمارے سماج کا ایک بہت بڑا مسئلہ یہ ہے کہ لفظ مدد کو ہم نے پیسے کا مترادف سمجھ لیا، اب مدد کا لفظ آتا ہے تو لوگ پیسہ سوچتے ہیں۔ بھائیوں، پیسہ دنیا کی ایک بہت بڑی ضرورت ہے لیکن پیسہ ہی سب کچھ نہیں۔ کئی بار لوگوں کی ضرورت یہ ہوتی ہے کہ آپ اسے تسلی کے دو بول بول لے جائیں، کئی بار اس آدمی کی ضرورت یہ ہوتی ہے کہ آپ اسے ایک اچھا صرف مشورہ دے دیں، کئی بار ایک آدمی کی مدد یہ ہوتی ہے کہ صرف آپ اس کی تکلیف سن لیں۔ ایک آدمی پریشان ہے، اندر سے گھٹ رہا ہے، وہ اپنے اندر کا غم باہر نکالنا چاہتا ہے، اسے کئی بار ضرورت صرف اس بات کی ہوتی ہے کوئی ہمدردی کے ساتھ تھوڑی دیر بیٹھ کر اس کی اپنی تکلیف کو سن لے، یہ بھی مدد کا راستہ ہے۔ ہمارے اور آپ کے سماج میں
ایسے کتنے لوگ ہیں جو مختلف قسم کی پریشانیاں ہیں، لیکن ہم ان سارے طریقوں سے مدد کرنے کو نہیں جانتے، ہم یہ سارے راستے بھول کر بیٹھے ہوئے. اسلامی شریعت ہم اور آپ کو بتاتی ہے کہ یہ طریقہ نہیں ہونا چاہیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ماجرہ کیا تھا؟ صحابہ کہتے ہیں اگر مکے کی کوئی لونڈی بھی چاہتی نا، لونڈی کا مطلب یہ کہ غلام اور لونڈی جس کا اپنا کوئی مستقل وزن نہیں ہے سماج کے اندر، لیکن وہ لونڈی بھی اگر آتی اور آ کر اللہ کے نبی کو کنارے لے جا کر کسی گلی میں لے جا کر آپ کو اپنی کوئی بات سنانا چاہتی، اللہ کے نبی سنتے تھے اس کی بات، اللہ کے نبی اس کی بات سننے کی کوشش کرتے تھے. یہ ہمارے اور آپ کے سماج کا مسئلہ ہے کہ ہم نے مدد کے معاملے کو پیسوں تک محدود کر دیا. ہونا چاہیے اگر اللہ نے سہولت دی ہے، آپ کے پاس امکانات ہیں، آپ کا پیسہ اگر دو چار لوگوں کے کام آتا ہے بہت بڑی بات، لیکن یہ سمجھ لینا کہ مدد صرف پیسے سے ہو سکتی ہے یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے. اور یاد رکھو اللہ تعالیٰ کے بندو، اگر ہم مدد کے اس صحیح معنی کو سمجھ کر ایک دوسرے کے معاون اور مددگار بننے پر آئے نا، تو یقین مانے اسلامی شریعت کی اس تعلیم کا بڑا خیر، بڑی برکت مجھ کو اور آپ کو اپنی زندگی میں دیکھنے کو ملے گی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک حدیث مروی، شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح الجامع میں اس حدیث کو ذکر کیا، صحیح حسن قرار دیا، کہا کہ ان احب الاعمال الى الله، اللہ کے پاس جو پسندیدہ ترین جو اعمال ہیں، جو اللہ کو بہت زیادہ پسند ہیں اعمال، ان میں سے ایک عمل یہ بھی ہے کہ آپ کسی مسلمان کے دل میں خوشی داخل کر دیں. ادخال السرور فی قلب مسلم، کوئی مسلمان ایسا ہے اس کو آپ کوئی ایسی بات بتاتے ہیں جس بات کو سن کر وہ خوش ہو جاتا ہے، اس کے دل میں اگر آپ خوشی ڈال سکتے ہیں، اس خوشی کا داخل کرنا یہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک محبوب ترین عمل ہے. اور دوسری بات اسی حدیث میں کہی، اگر اللہ نے طاقت اتنی دی ہے کہ اگر آپ کسی قرضدار کا قرض ادا کر سکتے ہیں تو ادا کر دیں. ہمارے سماج میں یہاں بھی ایک غلطی ہوتی ہے، دیکھیں بتاتا ہوں کیا ہے. ہمارے پاس قرضدار وہ ہے جس کے پاس 10-20 لاکھ روپیہ کا کوئی قرضہ ہو، اور آدمی سوچتا ہے ہمارے پاس اتنا کہاں ہے کہ ہم کسی کے 10-20 لاکھ روپیے سے مدد کر سکے. نہیں، سماج میں بڑے چھوٹے چھوٹے لوگ ہیں، کسی پہ 5,000 روپیے کا قرضہ ہے لیکن اس کی کمر توڑ کے رکھا ہوا ہے، کمزور بیچارہ. آپ کے لیے 5,000 روپیہ کچھ نہیں ہوگا، لیکن 5,000 روپیہ اس آدمی کے لیے زندگی بھر کا بوجھ ہوگا. ایسے چھوٹے چھوٹے لوگوں کو ہی کم سے کم تلاش کر کے مدد کرنے کی عادت ڈالیں، اور جب چھوٹے لوگوں کی مدد کرنا شروع کریں گے اللہ کے فضل و کرم سے اللہ دل کھولے گا، راستے کھولے گا، کل اللہ چاہے تو آپ بڑے لوگوں کی بھی مدد کر سکیں. لیکن کہا تقضی الدین، کسی قرضدار سے قرض ادا کر دینا، یہ بھی اللہ کو بہت پسند ہے. اور تیسری بات اس حدیث میں اللہ کے نبی نے ارشاد فرمائی کہ کوئی مومن، کوئی مسلمان کسی پریشانی میں مبتلا ہے، کسی بھی قسم کی پریشانی میں مبتلا ہے، اس پریشانی میں اس کی مدد کر دینا یہ بھی اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی فضیلت بیان فرمائی، صحیح مسلم کی روایت میں اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں من نفس عن مؤمن قربة نفس الله عنه قربة من قرب يوم القيامة، جو آدمی کسی مومن سے دنیاوی مشکلات میں سے کسی مشکل کو دور کرتا ہے، دنیاوی پریشانیوں میں سے کسی پریشانی کا خاتمہ کرتا ہے، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس بندے کی پریشانیوں کو دور فرمائے گا. یعنی دنیا کی نعمت، دنیا کی مدد کے بدلے میں آخرت کی مدد ہوگی. ایک انسان کی مدد کرے گا، کل اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی مدد کرے گا. اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو اسی بات کا حکم دیا ہے. حاضرین گرامی قدر، بات جو میں کہنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ ہمارے سماج میں یہ ہیلپنگ نیچر جسے کہتے ہیں، مدد کرنے کا ماحول اور مزاج، اس کو آگے بڑھانے کی ضرورت ہے. تعلقات میں بہتری، سماج میں مضبوطی، رشتے ناطوں میں گہرائی، اور اتنا ہی نہیں ہے، لوگوں کے اندر اگر لڑائیاں ہیں، ناراضگیاں، ناچاکیاں، ان کے خاتمے کے لیے بھی آپس میں اس مدد کے ماحول کو آپ عام کریں گے، یقین مانیے اس سے بہت زیادہ خیر جنم لے گا، بہت زیادہ خیر آگے پیدا ہوگا. حاضرین گرامی قدر، آج کی خطبے کا یہ پہلا پیغام ہے کہ آپس میں ایک دوسرے کی مدد کرنے کے ماحول کو فروغ دو، ایک دوسرے کی مدد کرنے کے ماحول کو آگے بڑھانے کی کوشش کرو. اور دوسری بات جو اس خطبہ جمعہ میں آپ کے سامنے کہنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ دیکھو، ہمارے سماج میں جو خرابیاں جنم لیتی ہیں یا لی چکی ہیں، ان میں سے بہت بڑی خرابی یہ بھی ہے کہ آدمی مدد تو کرتا ہے لیکن مدد کرنے کے بعد احسان جتلانا نہیں بھولتا ہے. آدمی مدد کر دیتا ہے،
ضرورت مند آیا تو مدد کر لی، اپنے بھائی کو مدد کی ضرورت پڑی کر دیا، اپنے کسی پڑوسی کو ضرورت پیش آئی کر لیا، اپنے کسی دوست کو مدد پڑی کی ضرورت پڑی کر لیا، لیکن مدد کرنے کے بعد اب آدمی یہ سمجھنے لگتا ہے کہ میرا اس پر احسان ہے، تو کہیں بھی احسان جتلانے لگتا ہے. اس احسان جتلانے کو اسلامی شریعت نے برا قرار دیا، مذمت کی اس کی، اور اس کا خاتمہ کرنے کا حکم دیا کہ اس سے بچنا چاہیے تمہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر اللہ تعالیٰ نے کہا جو لوگ احسان جتلا کر بعد میں احسان کرنے کے بعد احسان جتلاتے ہیں، اللہ نے کہا ایسے لوگ لوگوں کو تکلیف دے کر اپنے اعمال کو باطل کر لیتے ہیں. یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذا، اے ایمان والو تم اپنے صدقات کو جو بھی تم خرچ کرتے ہو احسان جتلا کر اور لوگوں کو تکلیف دے کر ختم نہ کرو. آپ کسی کی مدد کر رہے ہیں تو دو تین باتیں آپ کو یاد رکھنی چاہیے. سب سے پہلی بات یاد رکھیں، آپ جو آدمی کی مدد کر رہے ہیں یقیناً آپ اس کی مدد کر رہے ہیں، لیکن آپ کو نظر اس پہ رکھنی چاہیے کہ اس آدمی نے بہرحال آپ کو ایک نیکی کمانے کا موقع دیا ہے. اس آدمی کو تو احسان مند ہونا چاہیے، وہ جو جس پہ جس کی مدد کی گئی اس کو احسان مند ہونا چاہیے، لیکن احسان کرنے والے کو احسان کے جذبے میں ڈوبنے کے بجائے اللہ کا شکر گزار ہونا چاہیے کہ ایک بندے کی مدد اللہ نے میرے ذریعے کروا دی. ہمارے سماج میں دوہری غلطی ہے، ہمارے سماج میں دوہری غلطی ہے. احسان کرنے والا احسان جتلاتا ہے، اور جس پہ احسان کیا وہ یہ کہتا ہے کہ تو نے کیا تو کیا کیا، تو نہیں تو اللہ کسی اور کو بھیج دیتا. سبحان اللہ، تم نہیں ہوتے تو اللہ کسی اور کو بھیج دیتا. نہیں دنیا ہے ایک دوسرے کے کام ہی کے لیے، تم نے مدد کی تو کون سا بڑا کام کیا. احسان کرنے والا احسان جتلانے والا بن گیا ہے، اور جس پہ احسان کیا جا رہا ہے وہ احسان کا منکر بن گیا ہے. ہمارے سماج کی خرابیوں میں سے یہ خرابی. بھائیو، احسان جو ہوتا ہے، لوگوں کی جو مدد ہوتی ہے، اس میں اسلامی شریعت ایک تو یہ بتاتی ہے کہ احسان کرنے والے کو زندگی میں کبھی احسان جتلانا نہیں چاہیے، بلکہ اپنے آپ میں یہ سوچنا چاہیے کہ شکر ہے اللہ تعالیٰ کا کہ اللہ نے مجھے اس قابل بنایا کہ میں کسی کے کام آ سکتا ہوں، میں کسی کو ایک اچھی بات بتا سکتا ہوں، ایک اچھا مشورہ دے سکتا ہوں، یا پھر میں اسی کے کسی بھی حیثیت سے کام آ سکتا ہوں. اللہ کا شکر ہے. اور احسان جس پر کیا جائے اسے احسان مند ہونا چاہیے. میں خوش بھی ہوں لیکن بہرحال میری ضرورت میں اللہ نے اس آدمی کو معاون بنایا، مجھے بھولنا نہیں چاہیے کہ اس آدمی نے مجھ پر کبھی احسان کیا. اور تیسری ایک بڑی اہم بات یہ یاد رکھیں کہ سماج میں جب لوگ احسان جتلانا شروع کرتے ہیں نا، تو اکثر ایسا ہوتا ہے کہ عزت دار لوگ پھر کسی کا احسان لینا گوارا نہیں کرتے. آپ اگر احسان کریں گے اور احسان کر کے بھول جائیں گے تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ سماج میں لوگ ایک دوسرے کی مدد لینے میں جھجک محسوس نہیں کریں گے، آپس میں ایک دوسرے کے اس کے ساتھ تعاون کریں گے، آگے بڑھ کر ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑیں گے. لیکن اگر احسان کرنے کے بعد احسان جتلانے کا ماحول چل پڑا، احسان جتلانے کا مزاج اگر چل پڑا، تو کئی بار آدمی یہ سوچتا ہے اس احسان کے بوجھ سے بڑا بوجھ ہے کسی کے احسان جتلانے کو سہنا. ایک آدمی میری مدد کر رہا ہے، مجھے ضرورت ہے مدد کی، میں لے بھی سکتا ہوں، لیکن لیتا اس لیے نہیں ہوں کہ کل یہ بندہ آج جتنا احسان کر رہا ہے کل احسان جتلائے گا. آج میری تکلیف میں میں جتنا پریشان ہوں، اس کے احسان جتلانے سے مجھے اس سے کہیں زیادہ تکلیف ہو. تو آدمی یہ سوچتا ہے کل کی اس تکلیف سے تو اچھا ہے کہ آج کی تکلیف میں اٹھا لوں، میرا بوجھ میں ہی اٹھا لوں گا، میری تکلیف میں ہی جھیل لوں گا. اسلامی شریعت کہتی ہے کہ ایسا ماحول اسلامی سماج کا نہیں ہوتا. احسان جتلانے کے مزاج کا خاتمہ کرو تو کیا ہوگا، بے دھڑک مجھے جب ضرورت ہوگی میں آپ کو پکار لوں گا، آپ کو جب ضرورت ہوگی آپ مجھے پکار لیں گے. اور ایسا جب ماحول ہوگا نا، تب کیا ہوگا معلوم آپ کو؟ تب یہ ہوگا کہ احسان کرنے والا احسان کر کے بھول جائے گا، لیکن جس پہ احسان ہوا وہ آدمی کسی کے احسان کا اعتراف کرنے میں جھجک محسوس نہیں کرے گا. آپ دیکھو اللہ کے نبی اور حضرت ابوبکر کے رشتے کو آپ سمجھو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر پہ احسان کیا، اس سے بڑا احسان کیا ہوگا کہ اللہ نے اللہ کے نبی کے ذریعے ابوبکر کو اسلام کی دولت عطا فرمائی. حضرت ابوبکر تو زندگی بھر اللہ کے نبی کو اپنا محسن مان ہی رہے ہیں، لیکن اس ماننے کے ساتھ حضرت ابوبکر صدیق نے کیا کیا، حضرت ابوبکر نے اللہ کے نبی کا ساتھ دیا. سب سے پہلے اپنا ساتھ، اپنے آپ کو اللہ کے نبی کا معاون اور مددگار بنا دیا، اللہ کے نبی کے جسے کہتے ہیں رائٹ ہینڈ، آپ کا سہارا بن گئے حضرت ابوبکر صدیق. اور صرف آپ نہیں، آپ کا پورا گھرانہ آپ کا خاص قریبی بن گیا. اور اتنا ہی نہیں، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کیا، جو کچھ ان کے پاس مال تھا
اللہ کے نبی کے حوالے کر دیا. کیسے حوالے کر دیا؟ مال ابو بکر کا ابو بکر کے پاس. لیکن اہل علم نے جیسے ذکر کیا ہے اللہ کے نبی حضرت ابو بکر کے مال میں ویسے تصرف فرماتے جیسے یہ آپ کا اپنا مال ہے، مال ابو بکر کا. لیکن ابو بکر نے اتنی چھوٹ اللہ کے نبی کو دی ہوئی تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس مال کو اپنے مال کی طرح استعمال کرتے تھے کسی بھی ضرورت پر. ظاہر سی بات ہے یہ اللہ کے نبی کا ساتھ دینا، حضرت ابو بکر کا اللہ کے نبی کا ساتھ دینا، حضرت ابو بکر کا اپنا مال اللہ کے نبی کے حوالے کر دینا، یہ بھی ایک طرح کا تعاون، یہ بھی ایک طرح کی مدد ہے. اب آپ دیکھو حضرت ابو بکر نے اتنا سب کچھ کرنے کے بعد زندگی میں کبھی یہ نہیں سوچا کہ میں کبھی اللہ کے نبی پہ احسان کر رہا ہوں. کبھی اللہ حضرت ابو بکر نے یہ نہیں سوچا، کبھی حضرت ابو بکر نے یہ نہیں سوچا کہ ساری دنیا نے جھٹلایا تو میں اللہ کے نبی آپ کے ساتھ کھڑا ہوا، اللہ کے نبی میں نے اپنے گھر کو اپنے مال کو سب آپ کے قدموں میں ڈال دیا. کبھی حضرت ابو بکر نے احسان جتلانے والی بات نہیں کی. لیکن کیا ہوا آپ کو معلوم ہے؟ آپ جانتے ہیں ابو بکر عمر کے درمیان ایک مسئلے میں جھگڑا ہو گیا. جھگڑا کیا؟ تھوڑی بہت بات چیت ہو گئی، ناراضگی ہو گئی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پہ کیا کہا تھا؟ اللہ کے نبی نے کہا تھا هل انتم تاركو لي صاحبي، حضرت عمر سے خطاب کرتے ہوئے اور دیگر صحابہ سے خطاب کرتے ہوئے، کیا تم میرے ساتھی کو میری خاطر معاف نہیں کر سکتے؟ کیوں؟ کہا اس لیے کہ جب تم سب نے مجھے جھٹلایا تھا تو ابو بکر نے میری تائید کی تھی. یہ کہتے ہیں احسان کو یاد رکھنا، یہ کہتے ہیں تعاون کو یاد رکھنا، یہ کہتے ہیں مدد کو یاد رکھنا. جب احسان کرنے والا احسان جتلاتا نہیں، اس کی زبان سے کبھی اپنے احسان کا تذکرہ سنتا نہیں، تو جس آدمی پہ احسان ہوتا ہے وہ اس کی شرافت ہوتی ہے کہ وہ احسان کے اقرار کرنے میں کبھی جھجکتا نہیں ہے. اللہ کے نبی نے اقرار کیا. اور دوسرا اقرار اللہ کے نبی نے حضرت ابو بکر کے مال کے سلسلے میں کیا. اللہ کے نبی نے فرمایا ان امن الناس علی فی صحبته وماله ابا بکر، اپنے مال اور اپنے ساتھ کے ذریعے مجھ پہ جن لوگوں نے احسان کیا، یہ اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں، اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں ان امن الناس علی فی صحبته وماله، اپنے مال اور اپنے ساتھ کے ذریعے جن لوگوں نے میرا سب سے زیادہ مجھ پہ احسان کیا ان میں سب سے بڑا اگر کسی کا احسان ہے تو حضرت ابوبکر صدیق کا ہے. بھائیو اسلامی شریعت ایسا ماحول آپ کو اور ہم کو دینا چاہتی ہے جس ماحول میں ضرورت مند کی مدد ایک ہوگی، مدد کرنے والے 10 سامنے موجود رہیں، آدمی کو 10 دروازوں تک جانا نہ پڑے، ایک جگہ جائے تو آدمی کی ضرورت پوری ہو جائے. لیکن یہ ماحول کیسے پیدا ہوگا؟ یہ دونوں باتیں ہمارے سماج میں آنی چاہیے. سب سے پہلی بات، جہاں تک آپ سے ہو سکے مدد کرنے کی کوشش کرو، اور کسی بھی حیثیت سے مددگار بن کر آپس میں ایک دوسرے کے معاون بن کر جینے کی کوشش کرو. اور دوسری بات یہ کہ زندگی میں جب کبھی کسی کی مدد کرو، احسان کرو، کسی کے ساتھ بھی اچھائی کرو، تو اچھائی کرنے کے بعد تمہیں بھول جانا چاہیے. جس پہ احسان ہوا، جس کی مدد ہوئی، اسے یاد رکھنا چاہیے. احسان کرنے کے بعد آپ کو نہیں جھٹلانا چاہیے، لیکن جس آدمی پہ احسان ہوا اس آدمی کو اعتراف کرنے میں جھجکنا نہیں چاہیے، شرمانا نہیں چاہیے. اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو ایسے ماحول میں جینے کی تعلیم دی ہے. حاضرین گرامی قدر، آج کی اس خطبہ جمعہ میں مجھے زیادہ کوئی لمبی بات نہیں کرنی. ایک بڑی اہم بات ہے کہ دنیا کے اندر مفاد پرستی، خود غرضی، اپنے لیے جینے کا مزاج جتنا بڑھتا جاتا ہے، اس سماج کو ہم اتنا ہی زیادہ کمزور کرتے چلے جاتے ہیں، اس سماج میں زندگی کو اتنا ہی مشکل بناتے چلے جاتے ہیں. ایسے خود غرضی کے ماحول میں، مفاد کے ماحول میں اسلامی شریعت کی ان پاکیزہ تعلیمات کو ہمیں زندہ کرنا چاہیے، جس سے ہماری زندگی میں آسانی آئیں گی، ہمارا سماج ایک بہتر سماج بنے گا، ہمارے معاشرے میں وہ اسلامی اخوت، بھائی چارہ اور اسلامی شریعت کے اندر جو باتیں بتائی گئی کہ اسلامی تعلیمات رحمت ہے دنیا کے لیے، یہ رحمت دنیا کو اپنی نگاہوں کے سامنے دیکھنے کو ملے گی. ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم ان دونوں باتوں کا خیال کریں. سب سے پہلے تو یہ بہت بڑا نہ سہی لیکن چھوٹا ہی، اپنی طرف سے دنیا کا کچھ نہ کچھ بھلا کریں، دنیا کا فائدہ کریں، دنیا کے کام آئیں، آدمی آدمی کے کام آئیں، اس کی فکر ہم اور آپ کو ہو. اور دوسرے نمبر پہ یہ کہ زندگی میں چاہے ہم اور آپ کچھ بھی کر لیں، احسان کرنے والے بھول جائیں، لیکن جن پہ احسان کیا گیا ہے وہ لوگ اس احسان کو زندگی بھر یاد رکھیں. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو کچھ ہم کہتے اور سنتے ہیں، کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اسلامی شریعت کی ان پاکیزہ تعلیمات کو اپنی زندگی میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.